شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. تو آج کی سب سے پیاری حدیث کے ساتھ شروع کرتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم کو قبولیت کا یقین ہو. یہ جان رکھو، اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے ہوئے دل کی دعا کبھی قبول نہیں کرتے. مفہوم حدیث کا یہ ہے کہ جب تم اللہ پاک سے مانگتے ہو تو یہ نہ کہا کرو کہ پتہ نہیں ہوگی یا نہیں ہوگی قبول. جب ایک دفعہ دعا مانگی جاتی ہے تو وہ اگر آپ نے درود شریف نہیں پڑھا تو وہ عرش کے نیچے ٹھہری ہوتی ہے. جیسے ہی آپ درود شریف پڑھتے ہو دعاؤں کو پر لگ جاتے ہیں. ہر دعا کرنے سے پہلے پڑھا کرو، اللہم صلی اللہ درود ابراہیم پڑھا کرو. اور یقین مانے، درود کے بعد جب آپ دعا پڑھتے ہو، دعا کے بعد جب آپ آخر میں درود پڑھتے ہو، فوراً دعا عرش پہ جاتی ہے، فوراً اللہ پاک کے پاس جاتی ہے. آپ کوشش کریں ایک دفعہ، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دیکھیے گا پھر جو دعا ہے، انشاءاللہ آپ کو جو آپ نہیں بھی چاہتے نا وہ بھی آپ کی قبول ہوگی. یہ میری میں اس بات کی گارنٹی، میں اس بات کی قسم دیتی ہوں. طریقہ آنا چاہیے آپ کو دعا مانگنے کا، سمجھ آئیے. تو آج کا جو وظیفہ ہے بہت پیارا ہے، اگر اس وظیفے کی قدر جانیے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، ناجائز اس وظیفے کو کبھی نہ کیجیے گا، حرام اس وظیفے کو نہیں کرنا. آج میں وہ طریقہ یا وہ دودھوں کا بتانے لگی ہوں جس سے محبت شدید ہوتی ہے. آپ یہ یا وہ دودھوں کا جو وظیفہ ہے اس کو پڑھنا کتنا ہے، پہلے یہ آپ دیکھ لیں. اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے صرف اور صرف 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور بس 3 دن کا آپ کو انتظار ہوا. پڑھنا ایک ہی دفعہ ہے. چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی عزیز و قارب جو ناراض ہے یا پریشان ہے، یا آپ اس سے ملنا چاہتے ہیں، یا آپ اس سے بولنا چاہتے ہیں، یا وہ آپ سے ناراض ہیں، تو سب سے پہلے ان سے معافی مانگے. نمبر 2، اگر یا ودودو کا جب آپ وظیفہ کر لیتے ہیں تو کسی میٹھے پر یا کسی پانی پہ دم کر لیں. خواتین اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہیں، اور شوہر اپنی بیویوں کے لیے کر سکتے ہیں، مائیں اپنی بچوں کے لیے کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے. اپنے ماں باپ، بہن بھائی، سب رشتوں کے لیے کیا جاتا ہے. لازم نہیں ہے کہ لوگوں نے تو ایک تماشا بنا دیا ہے کہ شدید محبت محبوب یہ وہ. نہیں، دیکھیں اس کے کچھ طریقے ہیں، آپ اس طریقے سے کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وظیفہ بہت اعلیٰ ہے. یا ودودو کی تسبیح جو ان سے ہے، اگر کوئی پاس ہی ہے یا گھر میں آتا جاتا ہے، تو پھر آپ اپنے عزیز و قارب کو دم کر کے یا اس کا پانی جیسے وہ آئے، اگر کوئی کھانا آپ نے دینا، یا جیسے آپ اس کو بسکٹ دیتے ہیں، نمکو دیتے ہیں، یا کوئی کھانے کی چیز دیتے ہیں، آپ اس کے اوپر دم کر کے رکھ لیں. اگر آپ اس کو پانی دیتے ہیں، کوئی جوس دیتے ہیں، آپ جوس کے اوپر دم کر کے رکھ لیں. 101 مرتبہ فوراً جیسے وہ انٹر ہو یا ودودو پڑھیں آپ کریں. یہاں تک اگر وہ کوئی چیز نہیں کھاتا، اس کو غیبی دم کر دیں، تصور میں لا کے دم کر دیں، تصویر کے اوپر دم کر دیں بس. اور پھر دیکھیے گا، اگر کوئی آپ سے دور ہے، وہ آپ کے گھر نہیں آتا، تو صرف ایک دفعہ یہ وظیفہ کریں اور 3 دن تک انتظار کریں. آپ 3 دن بھی کر سکتے ہیں، آپ کا دل چاہے تو زیادہ تڑپ ہو تو دن، لیکن زیادہ اس وظیفے کو 101 سے زیادہ نہیں کریں، کیونکہ یہ انسان کو آگ لگاتا ہے، خدا نہ خاصہ، اللہ نہ کرے. اللہ کے کلام میں بہت طاقت ہے، تو یہ نہ ہو کہ وہ آگ میں بے چین ہو یا وہ تڑپے. تو بہتر یہی ہے کہ آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ کبھی ان کو اس طرح کی جلن یا اس طرح کی چیزیں محسوس نہ ہو، یا کوئی آگ نہ لگے، بے چینی نہ ہو، تو آپ نے یہ کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں، جن سے آپ پیار کرتے ہیں، انشاءاللہ وہ حاضر ہو جائے گا. 3 دن آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں. وظیفے کا ٹائم میں آپ کو بتا دیتی ہوں، مغرب کے بعد آپ کر سکتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، اور فجر کے بعد آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تھوڑا اندھیرے میں یہ وظیفہ کرنے والا ہے، تو اس میں کیجیے گا، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ آ جائے گا. اس وظیفے کا ایک اور طریقہ میں آپ کو بتاتی جاؤں. 101 دفعہ پڑھ کے تصور میں آپ نے جس کو بلانا ہے اس کو پھونک مار دیں، جا کے اپنے گیٹ پہ، آپ اپنے دروازے پہ، یا جہاں سے آپ کا رستہ گزر ہوتا ہے وہاں پہ جا کے تو آپ جو سا ہے دعا کر سکتے ہیں. وہاں پہ جا کے تو آپ یہ دم کر سکتے ہیں، دروازے کے اوپر دم کر سکتے ہیں، یا پھونک اپنے ہاتھ پہ مار کے دروازے پہ ہاتھ پھیر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ حاضر ہو جائے گا، ٹھیک ہے. ایک دفعہ کر کے دیکھے گا، انشاءاللہ اس سے واضح کوئی دنیا کی ایسی چیز نہیں ہے جو اس وظیفے سے آپ کو روک سکے. انشاءاللہ ایک دفعہ کریں اور اس کا فیض حاصل انشاءاللہ بہت جلد ہوگا. نیت اچھی رکھیں، نیت میں شرک اور گناہ نہ ہو. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں، خدا نہ خاصہ آپ کو کوئی جادو ہے یا کوئی ایسی پریشانی ہے، بندش ہے، یا شادیوں کا مسئلہ ہے، کچھ بھی ہے، تو استخارے کے لیے آپ
لازمن ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، ہمارے ای میل پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، کمنٹس باکس میں بھی آپ کمنٹس کر کے رابطہ کر سکتے ہیں، تو ہم آپ کو بآسانی آپ کا وہاں پر جواب لازم دیتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت